अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं और मेरी टीम कहेंगे आपको खुश आमदीद जनाब। अ वेरी वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? सुबह हो गई है? नहीं हुई है अभी? चलें सुबह कर लें, टीवी सेट्स ऑन कीजिए, देखिए आज हम आपके लिए क्या लेके आ रहे हैं। हफ्ते का पहला दिन है, पीर का दिन है, और पीर के दिन के हवाले से गहमा गहमी का हाल वही होता है, सड़कों पे ट्रैफिक जैम। और चाहें तो वही मैं आपसे हमेशा कहती हूँ कि वक्त से थोड़ा पहले निकल आएँ। हमारी सुबह हुई बहुत अर्ली। अल्लाह के बाबरकत नाम से दुआएं आप सबके लिए, हमारे लिए और उन तमाम तर लोगों के लिए जो हमें मोहब्बतों के पैगाम भेजते हैं, और तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए, फ़लस्तीनियों के लिए, और वो तमाम तर लोग जो जुल्म सितम का शिकार है उनके लिए दुआएं लेके, दुआएं दे के, दुआएं समेट के हम घर से निकलते हैं और अपने काम के ऊपर आते हैं और अपने लोगों के साथ मोहब्बत और प्यार के साथ इस दिन का आगाज़ अपने प्रोग्राम के थ्रू करते हैं जनाब। तो आज क्या दिन है? आज के दिन की हवाले से अगर मैं मुनासबत से आपको बताऊं तो आज 20 नवंबर है और दुनिया भर में बच्चों का आलमी दिन मनाया जाता है। बच्चों के आलमी दिन मनाने का मकसद क्या है, उसकी वजूहात क्या है, ये तो मैं आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें चलूँ वर्ल्ड कप के हवाले से। जी जनाब, आप सब ने देख लिया होगा क्या हुआ कल। ज़बरदस्त किस्म का मैच, ऐसी क्रिकेट देखने को मिली जो बहुत सालों बाद हमें वो क्रिकेट देखने को मिली, जहाँ पे दोनों ही टीमें, दोनों ही हरीफ हम पल्ला थे, कोई भी किसी से कम नहीं था। लेकिन ऑस्ट्रेलियंस थे, उन्होंने ऐसा चित किया इंडियंस को, भारतीयों को, कि उन्होंने खुड्डे लाइन लगा दिया, अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा। लेकिन जहाँ दूसरी जाने में एक और आपको बात कहूँ कि जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम था अहमदाबाद में, वहाँ पे जो ऑस्ट्रेलियन कप्तान था उन्होंने टॉस जीतकर बैटिंग की दावत दी भारतीयों को, और उनको कहा कि जी वो पहले अपने होम ग्राउंड के ऊपर अपना सिक्का जमाएं और फिर उसके बाद वो उनके खिल्लियां उड़ाएंगे। और जनाब हुआ भी कुछ ऐसे ही। और ऑस्ट्रेलियाई कप्तान का ये कहना था कि हम 1,35,000 तमाशाइयों को खामोश करा देंगे, और वाकई उन्होंने खामोश करा दिया। क्या बैटिंग थी, क्या फील्डिंग थी, आउटस्टैंडिंग। ऑस्ट्रेलिया ने 6 विकेटों से भारत को हरा दिया और छठी दफ़ा ये टाइटल अपने नाम कर लिया। बड़ी ज़बरदस्त बात है, ऐसी क्रिकेट देखने को मिली। और मैं भारत के लिए भी मैं ज़रूर ये बात कहूँगी कि वो नाकाबिले शिकस्त रहे, ओवरऑल नाकाबिले शिकस्त रहे, और लेकिन फाइनल में पहुंचने के बाद शिकस्त का शिकार हुए। लेकिन मैं इस शिकस्त को शिकस्त इसलिए नहीं मांगती कि उन्होंने बहुत ही उम्दा खेल का मुजाहरा किया है। इन पूरे 10 मैचों में उन्होंने थ्रू आउट वो जीते हैं। लेकिन जो माहिरीन है उनका ये कहना है कि उनको एक ना एक मैच हारना ज़रूर चाहिए था। हार किस लिए होती है? हार आपको दोबारा से एक स्पिरिट देती है और आपको वो फ्लॉज दिखाती है जिसकी वजह से आप हार रहे होते हैं या आप हारे होते हैं, और आपके अंदर एक जान पैदा करती है। लेकिन जो ओवर कॉन्फिडेंट होती है टीम्स, या ओवर कॉन्फिडेंस कभी कभार इंसान को ले डूबता है, और भारत के साथ भी कुछ इसी तरह का हुआ। लेकिन इतना ज़बरदस्त, इतना वंडरफुल मैच देखने को मिला कि वाह वाह, दिल अश अश कर उठा। ऐसा मैच मैं देख रही थी कि मैं ओवरऑल भी देख रही थी, लोगों को कि बड़ा सन्नाटा छाया हुआ था, लोगों की बड़ी नजरें जमी हुई थी हर एक बॉल पे, हर एक गेंद के ऊपर। और बिलाशुबा ऑस्ट्रेलिया ने जो खेल का मुजाहरा किया है, वो तो उसके लिए तो मैं मतलब मेरे पास अल्फाज ही नहीं है बताने के लिए किस तरह से उन्होंने इस जो गेम स्पिरिट थी इसको जीता। और ओवरऑल अगर देखा जाए तो चाहे इंडिया हो चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, दोनों ने अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दी है। और मैं किसी को भी हार और जीत नहीं कहूँगी, क्योंकि सिर्फ नंबर गेम है। अगर वैसे देखा जाए तो मुझे इंडिया भी जीता हुआ लगता है, क्योंकि थ्रू आउट वो जीतते हुए गए। लेकिन जो बात अगर जब फैसले की कड़ी आती है और जब एक दिन मुकर्रर किया जाता है तो उसमें जो जीतता है वो सामने आता है। तो बहुत मुबारकबाद देते हैं हम ऑस्ट्रेलिया को, उनकी टीम को, ज़बरदस्त खेल का मुजाहरा किया, और इंडिया को भी मुबारकबाद कि उन्होंने जिस स्पिरिट के साथ थ्रू आउट मैचेस जीते हैं। ये जनाब, ये तो थी वर्ल्ड कप की बात। वर्ल्ड कप मेनिया, वर्ल्ड कप फीवर ख़त्म हो गया है। और हम थोड़ा सा गज़ा के हवाले से बात कर लें कि गज़ा में सूरत हाल क्या रही। जमात इस्लामी का मुजाहरा हुआ लाहौर में, और उन्होंने भरपूर मुजाहरा किया। गज़ा में जो मासूम फ़लस्तीनी है उनके हवाले से मुजाहरा किया, और उनका ये कहना था कि अगर अगले इलेक्शंस में उनकी हुकूमत बन जाती है और उनको हुकूमत मिल जाती है तो वो कश्मीर का मसला, यानी कश्मीर को और फ़लस्तीन को उनके जो ओपोनेंट हैं उनके साथ हल जम नहीं होने देंगे, उनकी ज़मीनों को उनसे अलहदा कराएंगे और उनको उनका हक़ रायदे इस्तेमाल कराया जाएगा, उनको उनकी जगह दी जाएगी। ये तो वो बात थी। लेकिन ओवरऑल अगर गज़ा के हवाले से बात की जाए तो जो कतरी वज़ीर आज़म है उनका ये कहना है कि जो यरगमाले छुपाए गए हैं उनके ऊपर डील हो सकती है, और यकीनन कोई ना कोई बेहतरी की सूरत हाल सामने आएगी। बिल्कुल इसी तरह जो निहत्ते फ़लस्तीनी हैं और जिनको बेदखल किया गया उसके हवाले से अमेरिका ने भी इस बात को माना है, उनके हाल को देख के उनको माना है। और गज़ा की सूरत हाल तो आप सबको पता है, जो निहत्ते फ़लस्तीनी हैं वो रोज़ाना शहीद हो रहे हैं, उनकी तादाद
کئی گنا جو رپورٹ کی جاتی ہے ٹی وی پہ اس سے بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. اور ایک اور اہم بات جو کہ موسم کے حوالے سے, کراچی کا موسم آپ دیکھ ہی رہے ہیں کس طرح کا ہے, ایک ایسی پلیوشن ہے جو ہمارے جو تھروٹس میں جا رہی ہے اور کھانسی کا ایک پھندا لگتا ہے جو کہ رکتا نہیں ہے. اور یہ بتاتے چلو آپ کو مسلسل دوسرے نمبر پر پوری دنیا میں کراچی آلودگی میں آیا ہے. بہت ہی یہ ایک ایسی بات ہے جو لمحہ فکری ہے جس کے اوپر سوچنے کی ضرورت ہے. تو یہاں بھی کوشش کریں کہ ماسک لگا کے گھومیں. اور لاہور کی بات کیا کریں, اسموک کا جو حال ہے, جو صورتحال ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے. یہ تو وہ باتیں تھیں جو ہم کر رہے تھے اوور آل ایک جنرل سینیریو کے حوالے سے. اب بات اور ٹاپک کے دوبارہ اسی جانب باتیں جو کہ جو بچوں کا عالم دن ہے اس کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. ہماری ٹیم نے ایک پیکج بھی تیار کیا ہوا ہے, دیکھتے ہیں اس پیکج میں کیا کچھ ہے, پھر اس کے اوپر آئیں گے واپس. اچھی صحت, تعلیم اور چھت کا حصول ہر بچے کا بنیادی حق ہے, لیکن بدقسمتی سے دنیا کے بچوں کی بڑی تعداد ان بنیادی حقوق سے محروم ہے. اس حوالے سے باقاعدہ طور پر بچوں کے حقوق کا عالمی دن منانے کا آغاز 1990 میں ہوا اور اس دن کے لیے 20 نومبر کا انتخاب کیا گیا. لیکن بچوں کو دستیاب وسائل کی بات کی جائے تو ترقی پذیر ممالک میں صورتحال انتہائی مایوس کن ہے. دنیا میں بڑھتی ہوئی غربت بھی بچوں کے لیے مزید محرومیوں کا باعث بن رہی ہے. چائلڈ لیبر کے مسائل کے علاوہ بچوں پر جسمانی, جنسی اور ذہنی تشدد بھی کئی ممالک میں عام ہے. اگر پاکستان کی بات کی جائے تو یہاں بچوں کو دستیاب وسائل کے حوالے سے صورتحال زیادہ تشویشناک ہے. ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں تقریباً 22 ملین سے زائد بچے اسکول نہیں جاتے. ملک میں چائلڈ لیبر بھی موجود ہے اور صحت کی سہولتیں بھی یہاں ناپید ہیں, جبکہ بچوں پر تشدد کے واقعات آئے روز کا معمول ہے. حکومتی سطح پر بچوں کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے لیے ٹھوس قانون سازی اور بنیادی سہولتوں کی فراہمی بھی ممکن بنانے کی اشد ضرورت ہے. جی جناب, آپ نے پیکج دیکھا اور بچوں کی جو آج عالمی دن منایا جا رہا ہے اس کے منانے کا مقصد کیا ہے. اقوام متحدہ نے آخر کس مقصد کے تحت اس دن کو منانے کا عندیہ دیا تھا, یا یہ دن پوری دنیا میں کیوں منایا جاتا ہے. بچوں کی منٹل ہیلتھ کے حوالے سے, ان کی تربیت کے حوالے سے بیسیکلی یہ وہ آگاہی ہے جو ماں باپ کو دی جا رہی ہے کہ اپنے بچوں کا خیال کس طرح رکھیں, چاہے ان کی تربیت ہو, چاہے ان کی تعلیم ہو, ان کی صحت ہو, ان کی منٹل ہیلتھ ہو, ان کی تفریح ہو, اور ان کی تربیت کے حوالے سے بیسیکلی اگر یہ کہا جائے کہ یہ ماں باپ کی اویئرنیس کا دن ہے تو غلط نہ ہوگا. بچے سارے برابر ہوتے ہیں, بچے کس طرح سے کن چیزوں کے اوپر پڑھتے ہیں, اور اقوام متحدہ نے اس دن کے منانے کا مقصد یہ شو کیا تاکہ وہ اپنی بہترین پرفارمنس اور ایک بہترین انسان بن کر سامنے آئیں. جو ان کے اندر کوالٹیز ہیں وہ انہانس ہو سکیں, اور اس کا طریقہ کار کیا ہے, اس کا طریقہ کار ہمارا معاشرہ ہے کہ وہ بچوں کو کیا حیثیت دیتا ہے, اس کا طریقہ کار کیا وہ والدین ہیں, وہ بچوں کو کس طرح سے پروموٹ کرتے ہیں, یا وہ بچوں کو کس طرح سے ان کی تربیت کرتے ہیں کہ وہ ایک اچھا نمونہ بن کے معاشرے کے لیے ایک فعال کردار ادا کر سکیں. انہی تمام تر صورتحال کے اوپر اور انہی تمام تر بات چیت کے اوپر کہ کیا وجوہات ہیں جو اتنے بچے زیادتی کا شکار ہوتے ہیں یا چائلڈ لیبر پہ آتے ہیں, یا پھر اور بہت ساری ایسی جبری مشقتیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ, یا ان سے لیبر کرائی جاتی ہے, کیا ریزنز ہیں, اور ہمارے ملک میں رہتے ہوئے ادارے کیا کام کر رہے ہیں. آج کے دن کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ سارم برنی ٹرسٹ کی روح روا عالیہ سارم موجود ہے. کیسی ہیں عالیہ بھابی؟ اللہ کا کرم, ٹھیک ٹھاک ہے, خیریت سے. آلویز لائک مجھے تو آپ ہمیشہ سے بہت ہی ہنسی مسکراتی بھرپور, زندگی سے بھرپور دکھائی دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسے ہی رکھے اور ہمیشہ اسی طرح سے لوگوں کی خدمت کرتا ہوا رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت بڑے بڑے محل بنا رہا ہے جنت میں, آپ کو پتہ ہے. بس اللہ بنا دے, جب ضرورت پڑے گی تب دیکھ لیں گے. انشاءاللہ. ابھی سوچنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ جب کبھی آپ کسی چیز سے مطمئن ہو جاتے ہیں. یہ مجھے ہی کسی نے بتایا کہ مجھے قرار نہیں آتا, اگر 100 بچے سنبھال لیے تو دل چاہتا ہے 200 کر لوں, پھر 400 کر لوں. نیت یہ ہوتی ہے کہ بس زیادہ سے زیادہ سمیٹ لیں ہم نیکیاں دنیا میں. تو میں نے کہا مجھے قرار ہی نہیں آتا. لوگ کہتے ہیں کہ آپ اچھا کام کر رہی ہیں, مجھے لگتا ہے کچھ بھی تو نہیں کیا. کہنے لگے دعا کرو کہ نیکی میں قرار تمہیں کبھی بھی نہ آئے. وہ جو دیا ہے نا اندر جلنے والا, اس کو جلتے, عشق کا دیا, میں نے کسی سے سنا تھا کہ زندگی میں اگر رمق ہے, اگر ایسنس ہے, تو وہ دیا کبھی بجھنے نہ دینا جو آپ کو جلا رہے اندر, جو آپ کو کہتا ہے آگے سے آگے بڑھیں. یہ جو پرووک کرتا ہے, ایک تو دل میں بہت سکون ہے, میرے بہت اطمینان ہے. مجھے میرے شیلٹر کے معصوم بچوں کا میرا داخل ہونا, کل بھی بڑی اچھی سیلیبریشنز وہاں
पर हमने की थी, इंशाल्लाह आज भी है। दाखिल होती हूँ तो वो जो आवाज़ आलिया मम्मा आ गई, आलिया भाभी आ गई, मेरी मम्मा आ गई, फूलों की रानी आ गई, क्योंकि सोशल मीडिया पे सारी वीडियोस डली हुई, तो अल्फाज वहाँ पे उन लोगों को सुनने को मिलते होंगे ना। तो अब बताओ, मैं और फूलों की रानी, हाँ, मैं उनकी दिलों की मलिका, मुझे क्या चाहिए? अच्छा, और ये वो बच्चे हैं जिन्हें उनके अपनों ने छोड़ दिया, यानी दुनिया ने, अल्लाह ने कितने प्यारे प्यारे फूल उनको दिए थे, लेकिन वो अपने आंगन में नहीं है, वो अपने माली के पास नहीं है, वो मेरे पास है, मेरे पास आके वो ये मोहब्बतें देते हैं। फिर मुझे यकीन जानो कि दुनिया से कुछ लेना देना नहीं होता, कौन क्या सोचता है, क्योंकि जिंदगी है, अच्छे बुरे सब है, सब तो मेरे दोस्त भी नहीं हो सकते, किसी को मैं बुरी भी लगती हूँ, लेकिन मेरे पास इतनी पॉजिटिव वो भर देते हैं ना बच्चे। अच्छा, फिर जिस तरह भी जाऊं, 2-4 जुमले मेरे मखसूस हैं जो बच्चे बोलेंगे, आलिया मम्मा आप बहुत अच्छी लग रही हैं, आप बहुत प्यारी लग रही हैं। अब ना अगर आईने में देखूं ना मैं कोई अच्छी लग रही ना प्यारी, वो मोहब्बत ना उन बच्चों की आंखों में, उन्हें दुनिया में आलिया मम्मा के आगे कोई नजर नहीं आता। तो मेरे लिए तो वो जन्नत का तो वसीला अल्लाह ताला उन सबको बना दे, लेकिन मेरे लिए वो दुनिया में भी रहने के लिए बहुत बेहतरीन है, उनकी वजह से मेरे अंदर एनर्जी बढ़ती है। वरना काम तो मैं ऐसे करती हूँ, सुबह से शाम तक दुख, तकलीफ, परेशानी, अजियत, मैं ये देखती एक मेंटल टॉर्चर से इंसान गुजर रहा होता है। लेकिन मैं वैसे एक बात कर रही हूँ कि जो भी कोई किसी की भी बात करें जिससे आप, जिस बच्चे से आपका अटैचमेंट होता है, चाहे वो घर में हो और वो आपका अपना बच्चा ना भी हो, तो आपसे उसका एक प्यार का एलिमेंट बन जाता है, एक ऐसा एक कनेक्शन बन जाता है, वो ऑटोमेटिकली वो ममता का जो लेवल है वो उसकी ज़िंदगी में आ जाता है। मैं अपने नाज़रीन को आज एक बहुत अहम बात बताने वाली हूँ। वो बात ये थी कि मैंने किसी से सुनी थी, और वो जिन खातून से मैंने सुनी थी वो एक बहुत बड़े ट्रॉमा से गुजर रही थी और कैंसर जैसे मरज़ से लड़ रही थी, और उनका ये कहना था कि मैंने इन ऊँचे ऊँचे बड़े बड़े दरख्तों से सीखा है। जो बड़े बड़े दरख्त होते हैं, उनको जब उनके ऊपर फल लगता है, उनके ऊपर फूल लगते हैं, बड़े बड़े हरे हरे पत्ते होते हैं, लेकिन एक टाइम आता है कि वो जो ट्विग्स हैं वो गिर जाती हैं, फूल मुरझा जाते हैं, फल गिर जाता है, पत्ते, दरख्त नंगा हो जाता है, लेकिन वो जो उनके अंदर कीड़े मकोड़े होते हैं ना, और वो जो गिलहरियाँ होती हैं और वो जो जानवर होते हैं, उनका वो घर होता है, क्योंकि वो पेड़ उन्हें ममता दे रहा होता है, क्योंकि उससे यकीन होता है कि बाहर आएगी, उन्हें यकीन होता है कि बाहर आएगी, और बाहर आती है। इस यकीन के साथ, ये पुख्ता यकीन है, अल्लाह की ज़ात के ऊपर ये पुख्ता यकीन है कि बाहर आएगी। अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा, अल्लाह ताला के ऊपर यकीन ही हमारी ज़िंदगी को, तो गोया मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि अपने पाँव को उस पेड़ की तरह मजबूती से जमा दें, गड़ा दें अपने पंजे ज़मीन के ऊपर, और इस चीज़ का यकीन रखें, अपनी ज़िंदगी में मायूस मत हो कि बाहर आएगी। तो हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं, जैसे मैं बात कर रही थी कि जिन बच्चों को कभी कभार हम, तो ऐसा नहीं, अल्लाह ताला ने ममता बड़ी रखी होती है, मौक़े की देर होती है, लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है, शायद मैं आप भी इससे रिलेट कर सके होंगी, कि कुछ लोग आपके काम में हर्डल डाल रहे होते हैं, और आप एक नेकी का रास्ता चुनते हैं ना, फिर वो आप गिव अप कर देते हैं। डू यू थिंक? देखिए, गिव अप जैसे मतलब आप किसी इंडिविजुअल की कैपेसिटी की बात कर रही हूँ मैं, आपका तो पूरा एक, देखिए मैं भी इंसान हूँ, गिव अप मैं भी कर सकती हूँ। मैं तो कहती हूँ, मैं तो ब्लेस्ड हूँ कि अल्लाह मुझे गिव अप करने ही नहीं देता। बिल्कुल। इससे पहले कि मैं गिव अप करूँ, मेरे पास ऐसी ऐसी चीजें, ऐसे ऐसे वसीले, ऐसे ऐसे मौके भेजता है वो, और मैं क्योंकि एक आम से इंसान हूँ, तो मैं समझती हूँ जो मेरे साथ है वो सबके साथ होता होगा ना। तो और बल्कि मैं समझती हूँ लोग मुझसे बहुत ज्यादा अच्छे हैं जो नेकियां करते हैं। सिर्फ अल्लाह पर ईमान ये नहीं है कि आप बाहर ने यकीनन आना है, अल्लाह पर ईमान ये कि जब वसाइल नजर नहीं आ रहे होते, शेल्टर होम रन कर रही हूँ, वहाँ फाइनेंशियल इश्यूज भी होते हैं, वहाँ इमोशनल इश्यूज भी होते हैं, वहाँ साइकोलॉजिकल इश्यूज भी होते हैं, वो दुनिया है लेकिन बहुत इश्यूज होते हैं। तो जब मुझे समझ कुछ नहीं आ रहा होता ना कि अब ये मसला हल कैसे होगा, तो मसला हल हो या नहीं हो तो बस सोच के ठीक है एक बात होगी, मेरा अल्लाह पर ये ईमान होता है कि वसीला वो भेजेगा और मसला हल जरूर होगा। तो कई दफा राहें नहीं मिलती, तो अपने असबाब पर यकीन ना रखिएगा, यकीन रखिएगा अल्लाह पर कि वो असबाब पैदा कर सकता है, और वो पैदा करते हैं और हम आगे निकलते हैं। और जहां तक लोगों का रवैया है, मुझे उसमें एक बात की बहुत शदीद अजियत होती है कि अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो तारीफ कर दें, और अगर आप पसंद नहीं करते तो आप खामोश हो जाएं। मतलब बुराई, किसी की बुराई करने से आप समझते हैं कि सामने नेगेटिविटी, नहीं, वो नेगेटिविटी आपके अपने अंदर आ रही नहीं, अंदर होती है और पलट के आपके अपने अंदर आ रही होती है। हम जो दे रहे होते हैं वो होता है जो हमारे अंदर है, वही हम दे रहे हैं, और जो हम दे रहे हैं वही पलट के हमारे पास आ रहे हैं। ये तो बिल्कुल मानवीय बात है ना कि जो दोगे वही पाओगे। अच्छा आलिया भाभी, मुझे बताइए कि जब हम बैक टू दी पवेलियन, लाइक कि हमारा जो बचपन था, जब हम
बच्चे थे तो वो ना बड़े एक प्योर सा आपका जज्बा होता है, हाँ, जब आप बड़े हो रहे होते हैं, आप बच्चे होते हैं, हमें बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता था उस वक्त, और ऐसा नहीं था कि चीज़ें उस वक्त भी नहीं होती थी, बहुत सारे बच्चे उस वक्त भी सेक्सुअल अब्यूज़ का शिकार हुए हैं, चाहे वो बाहर कुछ लेने जाते थे या कुछ करते थे और घरों के अंदर भी। लेकिन जो बच्चों की मासूमियत का जो एलिमेंट होता है ना, जब आप बच्चों में रहती हैं तो जिस वक्त आप अपने आप को एक बच्चा बना लेते हैं तो वो जो आपको उन बच्चों से जो पॉजिटिविटी मिल रही होती है वो एलिमेंट जब आपके अंदर आता है तो क्या फील करती है? देखिए मुझे, मैं जब यूनिवर्सिटी स्कूल जाती हूँ मुझे इतना अच्छा लगता है वहाँ भी लेक्चर्स के लिए, क्योंकि सिर्फ शेल्टर नहीं है, मेरी एक वो भी एक्टिविटी है और मैं उसको बहुत दिल से मैं उसको अदा करती हूँ और मेरा बस नहीं चलता मैं अपने बच्चों को सब कुछ सिखा दूँ। और एक जुमला अमूमन बोलती हूँ कि मैं चाहती हूँ मेरे बच्चे मुझसे आगे से सफर तय करें। जितना सफर आलिया सारिम ने तय किया अब अगली नस्ल ने उसके आगे जाना है, तो मुझसे सब सीख लो, सब मुझसे ले लो ताकि आगे बढ़ जाओ। और यूथ को देखते ही मेरे अंदर कोई एनर्जी भरती है। और एक तो मैं भूल जाती हूँ कि मेरी भी कोई टांग में दर्द हो रहा था कि नहीं हो रहा था, सब भूल जाती हूँ कि एज के साथ क्या चल रहा है। लेकिन उनको देखते मुझे लगता है मैं फिर वैसे ही बच्ची हो गई, मैं फिर वैसे ही जवान हो गई, याद आ जाता है ना, याद आता है और फिर मैं उनकी जगह खड़ी होती हूँ। और कभी आपको ऐसा लगा है कि जैसे जो चीज आपको नहीं मिली थी बचपन में, बहुत सारी ऐसी चीजें होती है ना जिनकी हम ख्वाहिश करते हैं, कभी कभार पेरेंट्स कहते हैं नहीं अभी नहीं बाद में, तो वो अगर कहीं देखते हो कहते हैं यार ये बच्चों को मैं जरूर दे दूं, है ना? ऐसा देखिए बच्चों के लिए मेरा तो मानना ये है कि अपने लिए इंसान का कुछ नहीं होता। हम अब इतने मैच्योर हो गए हैं कि मुझे तो चीजें इतनी मादी लगने लगी हैं कि मैं बहुत सारी चीजें सिर्फ इसलिए कर रही होती हूँ। जैसे मिसाल के तौर पे अगर मैं यूथ के पास बहुत तैयार भी होकर जा रही हूँ तो मेरा जहन में होगा कि मैं इन्हें प्यारी लगूं, मैं अच्छी प्रेजेंटेबल लगूंगी, डिसेंट लगूंगी, वो मेरी बात तवज्जो से सुनेंगे। सर फाड़ मुंह झाड़ बच्चा समझेगा इनको तो अपने आप को संभालना नहीं आता, ये क्या बात करेंगे और इनकी क्या हम बात सुनेंगे। तो हर शख्स को मैं ये कहूंगी कि इसमें ना तो किसी ब्रांड की बात है ना कोई बेहतरीन बहुत सारे पैसे की बात है। आप जिस तरह भी हैं आप प्रेजेंटेबल लगे। मुझे तो अपनी नानी दादी याद आती है जो सफेद दुपट्टे चाहे वो 4 थे या 10 थे वही तरीके से मैं इसी को बात आगे लेके जाऊंगी नाज़रीन, चूंकि ये बड़ी अच्छी बात आलिया भाभी ने कही है नानियों दादियों के हवाले से और उस वक्त के बच्चों के हवाले से बात करूंगी कि कितने कितने बच्चे होते थे और वो अपना कैसा ख्याल और अपने बच्चों का ख्याल कैसे रखती थी। लेकिन मैं आपको ये बताती चलूँ कि अगर माँ बाप के ऊपर ये जिम्मेदारी है कि वो बच्चों की तरबियत, तफरीह, उनकी तालीम, उनकी मेंटल हेल्थ का ख्याल रखें और वो लोग अब नहीं कर पाते, क्योंकि कहने वाले ये कहते हैं जो लोग, एक परसेप्शन ये है कि जी अब बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन है, सुबह जाते हैं और 4-4, 5-5 बज जाते हैं स्कूल में, उसके बाद आते हैं इतने थके हुए होते हैं, कुछ खाते भी नहीं हैं और बेसिकली अगर बहुत उनको तफरी हो तो वो इंडोर गेम्स खेल रहे होते हैं, प्ले स्टेशंस लगे हुए हैं, वो खेल रहे हैं और अपना उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे होते। और माएँ भी जो है वो कह रही होती हैं कि खाना खा ले, पीछे जाती हैं उनके, लेकिन वो नहीं खाते या फिर जंक फूड खा रहे होते हैं, उसको उनको उतना ध्यान नहीं दिया जाता। तो क्या वाकई एक पीयर प्रेशर है या पढ़ाई का इतना ज़्यादा प्रेशर है बच्चों के ऊपर कि वो उनकी जो एक जो तरबियत है या फिर जो उनको जो एक बच्चों का बचपना है वो छिन गया है? हालांकि जैसे कि अभी हम बात कर रहे थे पुराने ज़माने में जो नानियाँ दादियाँ होती थी वो अपना भी बहुत ख्याल रखती थी। आलिया भाभी ने जैसे कि बताया कि एक औरत को खुद कितना प्रेजेंटेबल होना चाहिए कि उसके बच्चों को भी उसकी माँ अच्छी लगे, उसके बच्चों को उसकी माँ अच्छी लगे और उनकी बात सुने। पुरानी नानियाँ दादियाँ होती थी सफ़ेद कपड़े पहने हुए और बड़ा दुपट्टा और बिल्कुल कहीं उस पर शिकन नहीं होती थी, कोई धब्बा नहीं होता था और अगर वो पान खाती थी तो उनके लाल होते थे जो होंठ होते थे उससे। तो ये वो सारी चीज़ें थी, उस ज़माने में बहुत ज़्यादा बच्चों की तादाद होती थी, तो क्या उनकी तरबियत नहीं होती थी? तो ये सवाल मैं ज़ाहिर है मैं अभी पहले उनसे भाभी से ये बात दोबारा से कंटिन्यू करूँ, फिर मैं अपने दूसरे मेहमान की जाने आऊँगी जो कि यहाँ पे मौजूद हैं। खालिद आरई साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। अख्तर आरई साहब, जी सर, अख्तर साहब कैसे हैं? ठीक ठाक है, माहिर तालीम है और बड़ा जब हम उनसे बातचीत कर रहे होते हैं तो हमारे इख्तलाफ राय भी होता है बच्चों के हवाले से। लेकिन आलिया भाभी आप अपनी बात कंप्लीट कीजिएगा। देखिए मुझे तो लगता है कि पहले जो हम पले बढ़े तो पूरे माशरे ने मेरी तरबियत की है और दूसरी बात है कि सुकून के लिए ना इंसान घर आता है। ये पूरी दुनिया सुकून की जगह नहीं है। दुनिया में तो सब कुछ चलता है, चाहे आप स्कूल जाएं या आप वर्क प्लेस पे जाएं, वहां तो प्रेशर्स पड़ते हैं। सुकून की जगह, असल सुकून की जगह है घर। और तरबियत सारी दुनिया करती है लेकिन असल तरबियत की जगह है घर, जहाँ माँ की गोद मिलती है। अब घर में लोग भी नहीं है और जो लोग हैं वो नौकरी पे गए हैं, जब वो आते हैं तो वो थके हुए हैं। पहले तरबियत खुद खुद हो जाया करती थी क्योंकि सब मिलके करते थे। मोहल्ले का वो पड़ोसी जो आपको कहीं देख लेगा
گا وہ آپ کو وہیں پکڑ لے گا. اچھا اس نے اگر آپ کی شکایت گھر پہ آ کے کر دی کہ کسی غلط جگہ تھا, سگریٹ تو کوئی بہت اتنی بڑی چیز تھی, آج بچے ہنسیں گے اگر میری بات سنیں گے کہ جیسے کہیں بوم پھٹ گیا. بالکل. اگر کسی گھر کے کسی بڑے کو پتا چلا کہ میرا بیٹا وہاں جا کے اس نے کہیں چائے ایک ہاتھ میں لیا, یہ بہت بڑی بات ہوتی تھی. اچھا اور یہ بات کوئی بھی بتا سکتا تھا, آپ کا کوئی خاندان کا بزرگ, آپ کا کوئی محلے والا, وہ آپ کو ڈانٹ بھی سکتا تھا اور آپ کے گھر بھی پہنچا دیتا تھا. تو ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی تھی. اب تو ہم گھروں کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں, محفلوں میں دیکھ رہے ہیں, شادیوں میں دیکھ رہے ہیں, وہ ساری چیزیں جو ہوا کرتی تھی اب تو ہم مطلب والدین اور بچے ماحول ایسے وہ سب ہم مل کے کر رہے ہیں. پھر ہم نے دادی نانیوں کو بھی گھروں سے نکال دیا ہے, بزرگ دادا جو سارے, اب وہ ہم نے رکھا نہیں سسٹم. اب کیا, اب تربیت صرف کرنی ہے ماں باپ کو, کیونکہ چچا سے بھی یہی ہوگا کہ آپ کون ہوتے ہیں کہنے والے, یہی ہو گیا. بالکل. تو جب کوئی نہیں ہوگا تو یہ ہم نے اچھا کیا, لیکن اپنے پر پریشر ڈال لیا. بالکل آپ نے صحیح کیا. میں اس طرف آپ کے پاس دوبارہ بھی آؤں گی. آپ نے یہ کہا کہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اختر صاحب آپ بھی مجھے بتائیں کہ بہت زیادہ ذمہ داری اس وقت ماں کی ہوتی ہے, ماں کے اوپر ہر چیز ڈال دی جاتی ہے اور ماں بہت ساری چیزوں سے گزر رہی ہوتی ہے, بہت ساری چیزوں کو دیکھ رہی ہوتی ہے. باپ یہ ذمہ داری کیوں نہیں لیتے؟ تربیت کی جہاں بات آتی ہے, جہاں لڑکوں کی بات آ رہی ہوتی ہے, بچوں کی بات آ رہی ہوتی ہے, وہاں پہ باپ کے بھی فرائض ہیں نا. آپ مجھے بتائیں, بینگ اے فادر, آپ کو کیسا لگتا ہے, آپ اپنے بچے کی جب چھوٹے تھے کس طرح سے اس کی تربیت میں حصہ لیتے تھے؟ دیکھیں بچے بیسکلی ملک کے معمار ہوتے ہیں, قوم کے معمار ہوتے ہیں, تو ان کے جو ارلی ایئرس ہوتے ہیں وہ کسی انوائرمنٹ میں گزرتے ہیں. 7 سال تک کا جو بچہ ہے جس انوائرمنٹ میں رہتا ہے وہی اس کی بیسکس ہوتی ہیں. اس میں جتنے بھی رول پلے ہوتے ہیں, چاہے وہ باپ کا ہو, ماں کا ہو, صرف وہ نہیں ہے, چچا تایا, ایکسٹینڈڈ فیملی, پڑوسی, جیسے ہماری بہن نے فرمایا بہت اچھا, تو تمام لوگوں کا کردار ہوتا ہے, تمام لوگ اس انوائرمنٹ میں امپیکٹ کرتے ہیں, افیکٹ کرتے ہیں. تو اگر کوئی بری چیز ہمارا پڑوسی دیکھ لیتا ہے, ہمارا بچہ کر رہا ہے, تو اس کو پوچھنے والا ہوتا ہے کیا کر رہے ہیں. اگر اسپیسیفکلی آپ کو پوچھوں کہ جب آپ کے بچے تھے تو واٹ ڈڈ یو ڈو لائک اے پیرنٹس, یا آپ نے بھی سوچا کہ میری مسز ہیں وہ سب کچھ دیکھ لیں گی؟ دیکھیے یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو ریڈیوس کرتے گئے. پھر صرف یہ ہے کہ جب بھی کوئی چیز ٹھیک نہ ہو تو پھر لائف پارٹنر کیا کرتے ہیں, ایک دوسرے پہ بلیم کرتے ہیں. پھر جہاں ڈومیننٹ ہو, اگر سپوز آپ کے میں اسپیسیفک کوشچن کی طرف جاؤں, تو پھر یہ ہے کہ باپ تو کہے گا میرا کام نہیں ہے, آپ کا کام ہے, آپ بچے پالو. ٹھیک ہے, تو جب اس طرح سے کیا جائے گا تو اکیلی ماں کیا کرے گی, یا پھر اکیلے باپ کیا کریں گے, جو بھی ہوگا. تو اس میں پورا نانی دادی, گرینڈ پیرنٹس کا اور ایون ایکسٹینڈڈ فیملیز کا جو انوائرمنٹ میں ایگزسٹ کرتے ہیں وہی اس کا حصہ ہے. بے شک ہمارے اس کمیونٹی کے لوگ ہی کیوں نہ ہو, اگر اس کمیونٹی میں, اس محلے میں جھوٹ بولا جا رہا ہے, اس محلے میں مورل ویلیوز ڈیولپ نہیں ہو رہی ہیں, لوگ اچھے اور برے کی تمیز نہیں کرتے, تو پھر اس کا بھی امپیکٹ اس تربیت کے حساب سے پڑتا ہے. میں اسی لیے انوائرمنٹ لفظ پہ زیادہ زور دوں گا. یہ ریسرچ ہے, یہ مانی ہوئی. آپ نے معاشرے کے حوالے سے بات کی عالیہ بھابی, ہم معاشرے کی بات کرتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ معاشرہ قوم سے, فرد سے بنتا ہے نا, گھر سے بنتا ہے معاشرہ. آپ نے کہا کہ یہ جو فیملی سسٹم تھا یہ ختم ہو گیا, لیکن اس کے دور رس نتائج جو نکلے نا وہ بہت خوفناک نکلے اس فیملی سسٹم کے, کیونکہ جو بچوں کے ساتھ زیادتی اسی انوائرمنٹ میں ہوئی ہے, انہی محلوں میں ہوئی ہے, انہی گھروں کے ماحول میں ہوئی ہے جہاں بہت چچا تایا, ان کے بچے, پھپھو, یہ سب ان کا بڑا. تو اس کے بعد یہ جو چیزیں ہونی, تو لوگوں نے کہیں کہیں اپنے آپ کو سمیٹنا شروع کر دیا. اب کہیں اس کے مطلب وہ کہتے ہیں نا پروز اینڈ کونس جو ہے وہ تو سامنے, ڈو اینڈ ڈونٹس بھی آ رہے ہیں سامنے. اس پہ آپ کیا کہیں گے, کیونکہ انہوں نے جیسے کہ اختر صاحب نے کہا کہ جی باپ یہ کہہ دیتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ باپ کی ذمہ داری نہیں ہوتی؟ نہیں, دونوں کی ہے, ماں اور باپ. لیکن میں کیونکہ ان وقتوں کی بات کر رہی ہوں, وہ ایک بہتر ایک مجھے ماحول لگتا تھا کہ ماں گھر میں تربیت کرتی تھی, وہ گھر کی ملکہ ہوتی تھی, سارا نظام چلاتی تھی, باپ اس میں انٹرفیئر نہیں کرتا تھا, باپ کما کے لاتا تھا, اور باپ کے پاس کم ٹائم ہوتا تھا. جب کام سے آیا پھر بچوں کے ساتھ کھیلا, باپ عام طور سے لاڈ کرنے کے لیے ہوتا تھا کہ وہ بچوں سے لاڈ کرے گا, گھمائے گا, پھرائے گا, کیونکہ اس کا کام تھا, وہ ارننگ ممبر تھا, تو وہ اس طرح سے بچوں کو پیار کرتا تھا. اچھا, ماں جو ہے وہ ارننگ ممبر نہیں تھی, لیکن اس کی پوری کمانڈ ہوتی تھی, وہ گھر کی ملکہ ہے تو ہر چیز میں وہ دیکھ رہی ہوتی تھی, اور اتنا اس کا ہولڈ ہوتا تھا کہ اگر کوئی چیز, ماں پتہ ہے پہلے وقتوں کی ماں ہر بات باپ کو نہیں بتاتی تھی, اس کا کنٹرول اتنا زیادہ ہوتا تھا گھر پہ, بچوں پہ, وہ اپنے کنٹرول سے سارے کام کرتی تھی. ہاں, اگر کنٹرول سے کوئی چیز باہر جا رہی ہے وہ فوراً باپ کو انوالو کرتی تھی. باپ کا صرف ہونا کافی ہوتا تھا, اور ماں کو جب وہ آدمی یعنی شوہر جب اپنی بیوی کو پاور دیتا تھا, تو آپ کی سوچ ہے گھر تو چلتا ہی عورت سے, اور اگر آپ نے عورت کو پاورفل
पावरफुल कर दिया घर के अंदर, मैं तो कहती हूँ पूरी सोसाइटी में पावरफुल करे, लेकिन स्पेसिफिकली अभी मैं घर की बात कर रही हूँ, अगर आपने औरत को पावरफुल कर दिया तो आपकी नस्लें बन जाएंगी। अच्छा भी आपने जो खास उस पर बात की, मैं थोड़ा सा उस पर भी आना चाहूंगी कि चचा से या ताया से या इन सारे महरम रिश्तों से केसेस आ रहे हैं, तो वो तो सौतेले बाप और सगे बाप से भी आ रहे हैं, तो वो तो अब सोसाइटी में मेरे पास वो बच्चे मौजूद हैं। और अगर सोशल मीडिया पे कोई alia.sarim-barni पे देखना चाहे, ALIYASARIMBURNEY नाम से डालिए, आप इंस्टा पे जाके देखिएगा। अच्छा। आपको वो मेरी गोद में बच्चे मिल जाएंगे। तो मैंने बाकायदा, कितनी अजियत की बात है कि 28 साल में फॉर द फर्स्ट टाइम मैंने उन बच्चों को गोद में रखकर भी वीडियोस बनाई हैं, बातें मैंने की हैं। कितनी तकलीफ हुई होगी, तो वो चीज़ अपनी जगह है, लेकिन सोसाइटी में अब भी वो चीज़ कहीं कम है। और हमने जिसने गुनाह किया था उसको सजा देने के बजाय हमने वो सिस्टम ही तोड़ दिया। दूसरी बात, सोसाइटी इतनी अब उसमें हसासियत खत्म हो गई है। आपने बिल्कुल सही कहा कि पहले ऐसा होता था, हमेशा जब से दुनिया बनी है तब से ऐसे ही होता था। औरत पर पहला कत्ल हुआ था दुनिया में, वो सब अपनी जगह, लेकिन जो गुनाह करता था उसको सजा मिलती थी। हमने पूरी सोसाइटी को नम कर लिया है। अब हम बहुत ही हम रहे नहीं, हम ढीठ हो गए, मतलब इतने बुरे अल्फाज मुंह में आ रहे हैं कि उनको अदा ही नहीं कर रही ना। बेसिकली मुझे ऐसा लगता है कि ठीक है, अख्तर साहब आपकी जानिब आऊंगी, चीजें हो रही हैं बच्चों के साथ ज्यादती की जो हम बात करें, चाहे वो घरेलू एनवायरनमेंट में हो, जो मौलवी या जो आपके जो बाहर के लोग आपके घर में आ रहे होते हैं, जो करीब होते हैं बच्चों के साथ, मैं ये नॉर्मल घरों की बात कर रही हूँ, अभी तो हम उस पर आएंगे शेल्टर के ऊपर, तो बाद में बात करेंगे, लेकिन उनके साथ जो कुछ हो रहा होता है या मोहल्ले पड़ोस में या आसपास की दुकानों में, इनके ऊपर कवानीन नहीं है, अमल दरामद नहीं होता। वजह क्या है, क्यों केसेस इतने बढ़ रहे हैं, क्यों इसके ऊपर रोकथाम नहीं, इसकी वजूहात क्या है? क्या पेरेंट्स हैं, क्या मतलब क्या आपको ये लगता है कि वाकई में अगर कोई ऐसा करे और उसको ऐसी कड़ी सजा दी जाए तो उसके बाद जुर्रत ना हो लोगों की? देखिए, बेसिकली जनरेशन टू जनरेशन चेंज आया है। अगर हम पुराने वक्तों के पेरेंट्स की बात करें और फिर जो जिस तरह से ब्रॉडअप था और फिर जिस तरह से तरबियत में उस्ताज़ा का किरदार था, उस्ताद कितने, यानी कि अगर उस्ताद कुछ बोल देता था या पनिशमेंट, कॉर्पोरेट पनिशमेंट्स दे देता था तो मना नहीं किया जाता था। मगर बात यह है कि जब उसकी जनरेशन, फिर उनके बच्चे हुए, आगे बड़े हुए, एडल्ट हुए, फिर उसके भी अभी देखें तीसरी चौथी जनरेशन आ रही है, आ चुकी है, तो अब वो जनरेशन टू जनरेशन जो तरबियत का गैप था, तो जाहिर है कि फिर सिविलाइज सिटीजन नहीं बन पाए, उस तरह के नहीं हो सके, तो उस्ताद को तो बिल्कुल निकाल ही दिया, क्योंकि उनका काम तालीम और तरबियत दोनों था। दुनिया में तरबियत और तालीम कहा जाता है, तरबियत पहले होती है, तालीम बाद में होती है। इसके ऊपर तो मैं आऊंगी, लेकिन मैं इस वक्त ये बात कर रही हूँ, कवानीन जब तरबियत याफ्ता पेरेंट्स नहीं होंगे, जो कवानीन को सिविलाइज्ड सिटीजन्स नहीं होंगे, वो कवानीन को कैसे फॉलो करेंगे? कवानीन मौजूद है, इसी बात को मैं कंटिन्यू करूंगी, लेकिन नाज़रीन मैं आपको बता रहा हूं कि कवानीन मौजूद हैं, क्या उसके ऊपर इंप्लीमेंट होता है, इसमें तो माँ बाप का कसूर नहीं है। माँ बाप क्या करेंगे, आखिरी हद तक जाएं, कौन सी हद तक जाएं, जहां पे वो उसको रजिस्टर भी करा दें, लेकिन रजिस्टर कराने के बाद भी जो कानून है वो आंखें बंद कर लेता है, या वो कोई बड़ा हाथ आके उसको निकाल देता है। तो क्या ये हम अपने बच्चों को ये सब कुछ दे रहे हैं? देखिए, बच्चों पे बहुत ज़्यादा, यानी कि विद इन फैमिली लोग, यानी रिलेटिव ब्लड रिलेशन भी जो है अब्यूज़ करता है। अब्यूज़ की भी कंडीशंस हैं, लेवल्स हैं कि कितना होता है। तो बात यह है कि ज़्यादती इस वक्त माशरे में बहुत है, उसके अगर उनको एक एग्जाम्पल बनाया जाए, कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन की जाए, तो ला तो मौजूद है, मगर वही बात है कि बाज़ औक़ात जो है वो कंप्लेनर जो है वो स्टेप बैक हो जाता है। कोई इज़्ज़त की खातिर, कोई ख़ानदान की इज़्ज़त की खातिर, कोई किसी न किसी वजह से जो है वो खामोश हो जाते हैं, जिसकी वजह से फिर जाहिर है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे या सिविल जो हमारी जुडिशरी है वो भी वहाँ पर एविडेंस की अवेलेबिलिटी प्रॉपर नहीं होती, स्टेप बैक हो जाते हैं, कंप्रोमाइजेज आउट ऑफ द कोर्ट हो जाते हैं। हमारी बहन तो क्योंकि स्पेशली इसमें डील कर रही हैं तो ये ज़्यादा आपको बता सकती हैं। तो बात यह है कि माशरे में इस्लाह करनी है तो ऐसे चाइल्ड अब्यूज़ चाहे किसी भी लेवल का हो, उसको एक एग्जाम्पल बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर एग्जाम्पल नहीं बनाई जाएगी तो ऐसे लोग जो बुरी नीयत रखते हैं या इरादा रखते हैं कि हम ऐसा कर जाएंगे, आज़ाद मुल्क है, अपनी मर्जी है, तो वो ये समझते हैं कि जिसमें ताकत है, वो कहते हैं ना जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो कवानीन तो सारे मौजूद होते हैं, वो कानून इम्प्लीमेंट हो जाता है कि जो यानी कि जो पावरफुल बंदा होता है या पावरफुल बैकग्राउंड से होता है, ये हमारे टॉप से लेके बॉटम तक यही हो रहा है, यानी हुक्मरानों से लेके, पॉलिटिशियन से लेके, बिजनेसमैन से लेके हर जगह यही चीज़ हो रही है। तो लिहाजा हमारी फैमिली को, हमारे बच्चों को बचाना है, उनकी तरबियत करनी है, उनको राइट गुड
گڈ بیڈ کا بتانا ہے کہ کیا بیڈ ٹچ ہے، تو تاکہ بچے جو ہے اپنی اصلاح کر سکے، خود کر وہ سکے، بات بول سکیں. لیکن گڈ ٹچ بیڈ ٹچ بہت ٹائم سے چل رہا ہے، اس کے بعد بھی یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور بہت ہو رہی ہیں. بڑی بڑی فلمز بن گئی ان کے اوپر. صرف ہمارے ملک میں تو شاید اتنا نہیں ایکسپوز کیا ہوا یہ چیزوں کو، لیکن ہمارے ڈرامے بھی کچھ ایسے دکھائے گئے ہیں جو کہ اس چیز کی نشاندہی کرتے ہیں، اور جو ہمارے پڑوسی ممالک ہیں ان میں بڑی کھول کے پکچرز دی گئی ہیں. تو آپ جیسے کہ آپ نے اختر صاحب کی بات سنی، آپ اس کو کس طرح سے ایلیبریٹ کریں گے؟ اچھی بات ہے، بتائیے گڈ ٹچ بیڈ ٹچ بتائیے، ارلی ایج سے بچوں کو بتائیے. ہم بھی بچوں کو میں نے اپنے وقتوں میں ہم نے یہ سنا تھا کسی اسٹرینجر سے کوئی چیز لے کے نہیں کھاتے، جی اس کے قریب نہیں جاتے، اس سے بات نہیں کرتے. چیز وہی ہے، اب اس کو تھوڑا سا انہوں نے اور موڈیفائی کر دیا. مجھے یہ بتائیے گا، میرا تو بہت زیادہ انٹریکشن ہوتا ہے. 10 سال کی بچی، 12 سال کی بچی زیادتی کا نشانہ بنی، اپنے گھر میں بنی، اور ان سے بنی جس سے جا کے اس نے شکایت کرنی تھی. ٹھیک ہے، میں نہیں کہہ سکتی، میں کھل کے نہیں کہہ سکتی. جس سے شکایت کرنی تھی ہم سب سمجھ رہے ہیں کہ کس سے جا کے، اور جس سے شکایت کرنی ہے وہ اس کے ساتھ یہ کر رہا ہے، اور اس کو یہ کہہ رہا ہے کہ آواز نکالی تو اس کے بعد تم زندہ بھی نہیں رہو گی. وہ 10 سال کی بچی کو اس کو سب پتا ہے، اسے گڈ ٹچ بیڈ ٹچ سب اس کو پتا ہے، لیکن اس کے پاس جب کوئی سپورٹ کرنے والا ہی نہیں ہے اور اس کو مارنے کی دھمکی دی جا رہی ہے. میں آج یہاں بیٹھی ہوں، اگر خدا نہ خواستہ مجھے ساتھ کوئی فون آ جائے، جو کہ میرے ساتھ تو آپ کو پتا ہے کام ایسے بہت چیزیں میں برداشت کرتی ہوں، اللہ نے بہت پاورفل بنایا ہے، تو 2 لمحے کو میں بھی سوچوں گی کہ اچھا میری جان جا سکتی ہے. یہ باقاعدہ یہ الفاظ کہے جاتے. دوسری بات، ان لوگوں کو، ان بچیوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ تم کیا کرو گی، جا کے امی سے شکایت لگاؤ گی یا باہر کہیں شکایت لگاؤ گی. وہ مانیں گے ہی نہیں، وہ مانیں گے ہی نہیں. اچھا آپ اگر ان کے پاس جائیں، لیٹ سپوز آپ نے شکایت لگا دی، وہ مان رہے ہیں، وہ ماننے کے بعد بھی نہیں مانیں گے، کیونکہ جس بندے کی آپ شکایت لگا رہے ہیں وہ پاورفل ہے. ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے کسی کا گھر چل رہا، ہو سکتا ہے کسی کا راشن چل رہا، ہو سکتا ہے اس گھر کا ہی سربراہ ہو. تو پھر تو وہ جو دنیا بھر کے لیے سب کچھ کر رہا ہے، اپنے گھر میں یہ درندگی کر رہا ہے. جو انسان برا ہے نا، اللہ اس کو طاقت ہی نہ دے. میں نے تو زندگی میں دیکھا ہے کہ برے کے پاس طاقت آ جائے تو صرف تباہی ہے، اچھے کے پاس طاقت آ جائے تو کرم اور رحم ہوتا ہے. اور اب آپ لڑکیوں کی بات کر رہے ہیں، آپ پچھلے ذرا اعداد و شمار نکال کر دیکھیے، کہانی اور آگے جا چکی ہے. اب لڑکیاں نہیں، اب لڑکے بہت زیادہ ان چیزوں سے، ان کیسز میں متاثر ہو رہے ہیں. ہم نے کہیں بھی سٹاپ نہیں لگایا. کیا لسٹ ہے، غلاظت گندگی اللہ نے بڑے حلال رشتے آپ کو دیے ہوئے. جس نے حلال رشتے کو انجوائے کر لیا نا، وہ حرام کی طرف دیکھ ہی نہیں سکتا. اور اتنے معصوم یہ وہ، میں اس جملے کو کہوں کہ یہ وہ بد نصیب ہیں کہ اللہ نے جو حلال چیزیں رکھی، انہوں نے حلال کو اس طرح سے اپنی زندگی میں شامل ہی نہیں کیا، تو یہ بے سکون اور بے یار و مددگار اور ذلیل و خوار ہوئے. انہوں نے حلال کو چھوڑا تو اللہ نے کہا تمہیں حرام کی لذت چاہیے. اللہ تو پھر کہتا ہے نا، لو تمہیں دی میں نے ڈھیل، کھینچوں گا جب رسی کھینچوں گا، جاؤ حرام کی لذت لو. یہاں تک، اور ایسے لوگوں کے جو پیٹ ہے اور نیت اور آنکھیں نا، وہ قبر کی مٹی بھرتی ہے. جب قبر کی مٹی ان کے منہ پہ پڑتی ہے نا، تب انہیں پتہ چلتا ہے کہ اب ہم اپنے انجام کو پہنچ گئے ہیں. اس سے پہلے جو آپ نے لفظ کہا، مجھے کیونکہ جو میری تربیت ہے اس میں یہ الفاظ کہنے نا میری رکتی ہے زبان کے، مطلب مجھے لگتا ہے یہ بہت بڑی بڑی گالیاں ہیں، اتنی بڑی، تو وہ ہم رکتے ہیں اور یہ اس کو کرتے ہیں، انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، اور they are just playing with like it's a ایک چیز اور کہوں، میں نے یہ بھی دیکھا ہے کچھ جگہوں پہ ہمارے ہی ملک میں کچھ ایسے حصے ہیں جہاں یہ چیزیں کلچر کا حصہ ہیں. میں آپ کو بتاؤں، بہو اگر گھر میں آ رہی ہے، ابھی آج بھی ہمارا کورٹ میں کیس گیا ہوا ہے، ہمارے تو روزانہ کی چیزیں موجود ہیں کہ جیسے بچی گئی ہے گھر میں، اس کو میاں سے کوئی شکایت ہوئی ہے، اس نے جا کے سسر سے شکایت کی ہے، تو سسر کہہ رہے ہیں تم اس گھر میں اس کے لیے تھوڑی آئی ہو، تم میرے لیے آئی ہو. تو اس قسم کے جملے بولنا، اور یہ وہاں کا کلچر ہے. کلچر نہیں ہے، کلچر اس کو بنا دیا گیا. کیوں میں نے ورڈ کلچر یوز کیا؟ کیونکہ جب کوئی چیز نارمل ہو جاتی ہے نا، اور جب اس پر سے حساسیت ختم کر دی جاتی ہے، تو وہ پھر چیزیں وہاں کے ماحول میں ایڈجسٹ ہو جاتی ہیں. کیونکہ برائی آپ کے گھر آ جائے نا، تو پھر وہ برائی تو رہتی نہیں. اور پھر بھی اسی کلچر میں وہ بچی جس کے ساتھ یہ ظلم زیادتی ہوا، اس نے اس بندے کو منہ پہ ایک تھپڑ مار کے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، اور وہ وہاں سے نکل گئی، اور نکل کے وہ میرے پاس شیلٹر ہوم میں بحفاظت ہے. میرے پاس ایک ایسی مثال ہے، میں آپ کو دوں گی، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں ناظرین کہ آپ بتانا بھی چاہیں تو آپ اس سمے، کیونکہ اس میں بہت سارے لوگ انوالو ہوتے ہیں، آپ بتا نہیں پاتے، لیکن میں ٹرائی کروں گی کہ میں کسی صورتحال کے حوالے سے بتاتی چلوں. اختر صاحب مجھے یہ کہیے گا، ہم بات تو گھروں کی کر رہے ہیں، آپ کے پاس آپ کا اسکول ہے، آپ کے پاس بہت سارے بچے ہوتے ہیں، آپ کیا
کیا چیز دیکھتے ہیں بچوں میں. ہم اگر ان کی مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں یا ان کے ساتھ کہیں زیادتی ہو رہی ہو تو بات کریں, یا بچے یا ٹیچرز بھی بلنگ کرتے ہیں بچوں کی, تو یہ بھی بہت بری بات ہے کہ کسی بچے کو آپ ڈیگریڈ کریں, اس کو کسی برے نام سے پکاریں, یا اگر کوئی کمزور بچہ ہے تو اس کو بلی کی جائے. یا باقی آپ کا کیا رول پلے ہوتا ہے, کیونکہ بحیثیت معاشرہ آپ کا بھی کردار بنتا ہے. جی بالکل میرا کردار بنتا ہے, بلکہ ہمارے اسکول کا کردار بنتا ہے. اور اس کے علاوہ کیونکہ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کا میں صوبہ سندھ کا پریزیڈنٹ ہوں, تو ہماری فیڈریشن انہی چیزوں پہ کام کر رہی ہوتی ہے, مگر ہماری کچھ لمیٹیشنس ہیں. وہی بات ہے کہ استاد کو وہ حقوق نہیں ہے کہ اگر وہ اچھا کام کرنا چاہتا ہے تو کس حد تک جا سکتا ہے. تو یہ بھی ایک بڑے مسائل ہیں. وہی بات ہے کہ اویئرنیس دینا بہت ضروری ہے. ہمارا کام, آپ کو اگر اچھا کام آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کس حد تک جا سکتا ہے, تو حد مجھے بتائیں. ہم بالکل کرتے ہیں, ہم کوشش اویئرنیس دینے کی کوشش کر سکتے ہیں اور کیا کرتے ہیں. آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن تو ان چیزوں پہ کام کر رہی ہے. ایون ٹیچرز ڈیولپمنٹ میں ٹیچرز کو بھی بتاتی ہے کہ آپ حقوق العباد کے زمرے میں آپ کہاں کھڑے ہیں, آپ کا رتبہ کہاں ہے, آپ اپنی اس حیثیت کے حساب سے کتنے شفیق ہوں گے, آپ بچے کو کس نگاہ سے دیکھیں گے. تو یہ سارا پروسیس چلتا ہے. جب نیت ہی بد ہو اور پھر کیا اب کہا جائے, تو اگر اللہ نہ کرے کبھی آپ ایسے انوائرمنٹ میں آپ دیکھیں تو آپ کا کیا پارٹ ہوگا؟ ہمارا پارٹ تو بالکل, ہم اسی بات پہ میں بتا دوں کہ ہمارے نیو جنریشن اسکولنگ سسٹم میں ہم لوگ تو صرف فیمیل کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ وہ ایز اے ٹیچر کام کرے. وہاں ہم میل ٹیچرز نہیں رکھتے. اگر میل کیمپس ہوگا تو وہاں میل ٹیچرز ہوں گے. ہم جب یہاں تک کوشش کرتے, ایون ہمارے بورڈ کے دوسرے معاملات جتنے بھی ہوتے ہیں, کبھی بھی ہم کسی تھرڈ پرسن کو انوالو نہیں کرتے. بی کے ایجنٹ یا ایک آؤٹ سورس کر دیں اور وہ آئے اور جائے اور بچوں کو لالچ دے کے جی آپ کے نمبر بڑھوا دیں گے اور یہ ہو جائے گا. یہاں بہت کچھ ہو رہا ہے. اچھا, آپ کے اسکول میں بہت سارے بچے ہوتے ہوں گے جو تھوڑے مینٹلی ویک بھی ہوتے ہیں, کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اتنے پڑھائی میں اچھے نہیں ہوتے. آپ لوگوں کا ٹریٹمنٹ ان بچوں کے ساتھ کیسا ہوتا ہے؟ کیا ان کو پرائیورٹی پہ رکھتے ہیں؟ جی بالکل رکھا جاتا ہے. ایسے بچوں کے لیے نارملی گلوبلی یہ ہوتا ہے کہ جو سلو بچے ہوتے ہیں یا لرننگ ڈیفیکلٹیز جن کے ساتھ ہوتی ہیں یا ڈس آرڈر کا ورڈ بھی یوز کرتے ہیں, وہ پھر دوسری کیٹیگری میں چلا جاتا ہے. تو ان بچوں کے لیے نارمل اسکولس میں انوائرمنٹ کریٹ کیا جاتا ہے, سیپریٹ کلاس رومس ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو دیئر نیڈ. تو ایسے سلو بچوں کے لیے بھی کام کیا جاتا ہے. ایک بچے ہوتے ہیں سلو اور ایک بچے, ایک تو سلو لرنر ہوتے ہیں, وہ الگ بات ہے, جو میڈیکلی تھوڑا سا لیکن کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو پڑھنا نہیں چاہتے, ان کو بھی تو معاشرے کا فعال کردار بنانا ہے نا, ان کے ساتھ کیسے محنت؟ ایگزیکٹلی یہ وہی بات آ جاتی ہے کہ جب 0 to 6-7 ایئر تک ہم بچوں کو براڈ اپ کرتے ہیں, یہ وہ وقت ہوتا ہے جب ہمارے پیرنٹس جو ہیں بچوں کو پیمپر کرتے ہیں, ان کو نوالا بنا کے کھلاتے ہیں. اگر وہ ہر چیز کو ٹچ کرتا ہے, یہ کپ رکھیں وہ اٹھائے گا, ہو سکتا ہے ٹوٹ جائیں. جب ان کو کام کرنے کی عادت نہیں ڈالتے, روک تھام کرتے ہیں, تو وہ بچے کو زنگ لگ جاتا ہے, وہ پھر کام نہیں کرتا, پھر وہ ہوم ورک بھی نہیں کرتا, وہ اس کا بیگ بھی مائیں پیک کر کے دیتی ہیں, آئرننگ کر کے یونیفارم اور بٹن بھی خود پیک کرتی ہیں, لیسز بھی خود پیک کرتی ہیں. جب وہ لیسز بھی کریں گی تو ایسا بچہ کام نہیں کرے گا. لیکن اس کی ایک اور وجہ بھی ہے, جیسے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں نے کیا کیا تھا, جب میں بچے اسکول جا رہے ہوتے تھے تو میں ان کا بیگ خود پیک کرتی تھی, کیونکہ مجھے پتا ہونا چاہیے کہ ان کے بیگ میں کیا ہے. دیکھیں یہاں پہ تھوڑا سا کام ماں باپوں کا بڑا ضروری ہے, ان کے بیگ سے کوئی چیز ایسی تو نہیں نکل رہی. کاپیاں کھول کے بھی میں دیکھتی تھی چیک ہوئی ہوئی ہیں یا نہیں کرے. ماں باپ کا اپنا بھی پارٹ ہے, کیوں اس سے نظر انداز ہو رہے ہیں؟ تھوڑا سا آگے جائے نا تو بچوں کے اپنے لڑکے لڑکیوں کے جیبیں بھی چیک کرنی چاہیے. جی میں یہ ساری بہت سارے وہ میٹیریل ملنا شروع ہوتے ہیں جو بھول جاتے ہیں. میں تو کرتی ہوں, میں تو ہمیشہ کرتی ہوں. تو یہ جو چیزیں نا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ کرنا چاہیے, تو لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کبھی کبھار آپ کو اتنا زیادہ خیال کہ بچے اسکول سے آئیں تو ان کا بیگ چیک کیا, بھائی کیا پڑھا کیا نہیں, بہانے سے, اور یہ سارا سب کچھ کیا بات ہوئی, کیا کہ یہ ورڈ کیوں لکھا ہوا ہے, یہ کیا چیز ہے, یہ ذرا بتاؤ یہ کیا ہے, اس سے مجھے سمجھ نہیں آ رہا. سو یو نو یہ بھی چیزیں بڑا ضروری ہوتی ہیں, وہ بھی آپ کا ایک تربیت کا ایک حصہ ہوتا ہے. بچے ڈرتے ہیں کہ ہماری ماں جا کے ہمارا جب آئے گی تو لنچ باکس بھی رکھے گی, لنچ باکس نکالے گی بھی, یہ بہانا ہوتا ہے. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ماہر نفسیات سے یہ سوال کیجئے, وہ آپ کو جواب دیں گے. بچے کا کانفیڈنس شیک ہوتا ہے, آپ چیک کیجئے, غیر محسوس طریقے سے کیجئے, ڈیلی کیجئے, سب کچھ کیجئے, مگر اپنا کام خود کرنے کی عادت ڈالیے. اس میں ظاہر ہے آج کل تو ڈرگس بھی نکلتی ہیں اور بہت سی غیر ضروری, جیسے بہن نے کہا, یہ سب کچھ ہے, کریں مگر اس کا کانفیڈنس شیک نہ کریں. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جب تک اس کو کام کرنے کی عادت نہیں ڈالیں گی, کیئر آف سیلف نہیں کرے گا, اپنی پریپریشن نہیں کرے گا, وہ ڈیپینڈنٹ بن جائے گا, اور وہ اس کو وہ اعتماد آئے گا ہی نہیں, وہ کہے گا شک کیا جاتا ہے. اب مجھے بتائیے کہ جو شخصیت پہ امپیکٹ آپ پڑتا کے ہے. ٹیچرز ایسے بھی ہوتے ہیں جو بچوں کو بلی کرتے ہیں,
ان کے ساتھ آپ کیا کرتے ہیں؟ بالکل بولنگ ہونی ہی نہیں چاہیے, بہت ہونی نہیں چاہیے. اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ ہماری فیڈریشن نے اور ہمارے اسکول سسٹم کے اندر, کیونکہ حال ہی میں کچھ قوانین ایسے بنے ہیں کہ ہم ٹیچرز جو ہے وہ پنشمنٹس نہیں دے سکتی, کارپوریٹ پنشمنٹس نہیں دے سکتی, کوئی ایڈلٹ بھی نہیں دے سکتا. ایون اس میں ایڈلٹ میں آپ بھی, پیرنٹس بھی شامل ہو گئے, اور کسی ورک شاپ کا جو استاد ہے وہ بھی شامل ہو گیا. بات یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ پیار سے ڈیل کرنا ہے, اچھے طریقے سے کرنا ہے, مگر سزا اور جزا اس میں ہوتی ہے, اس کے طریقے کار ڈفرینٹ ہے, مگر ہونا بہت ضروری چاہیے. اتنا بھی زیادہ اس کو پیار نہ دے دیجئے کہ وہ پھر اس کی وجہ سے وہ پرابلم شروع ہو جائے, اسپوائل ہو جائے. ٹھیک ہے, بالکل آپ نے صحیح بات کی. عالیہ بھابی, میں ایک اہم مسئلہ ہے, جیسے میں کیونکہ اپنی مثال سے اس لیے بتاتی ہوں کہ جب میرے بچے بہت چھوٹے تھے, لائک 2 ایئرس کا ہوگی, کیونکہ 1.25 سال سے مونٹیسری شروع ہو جاتی ہے میرے بچوں کی اچھے اسکولز میں. تو جب اس سے میری بیٹی نے جانا شروع کیا 1-1.5 سال بعد, اور وہ جس اسکول کی میں بات بتا رہی ہوں, اور جو اس کے جو اونر ہیں, جو کیئر ٹیکر ہیں, وہ بہت, آپ کو پتہ ہے پارسیز کیا ان کا وہ ہوتا ہے, مونٹیسری کی بات بتا رہی ہوں. تو وہ نا تھوڑا سا ٹائم گزرا تو انہوں نے مجھے ایک دفعہ ایک بات کہنا شروع کی کہ میری بیٹی, انہوں نے کہا اس میں اس کو لڑکوں کے کپڑے نہیں پہنایا کرو. اور میں نے کہا کہ مجھے سمجھ میں نہیں آئی بات. لڑکوں سے مراد یہ کہ لڑکوں کی ڈریسنگ یہ لڑکی ہے, اس کو لڑکوں کی ڈریسنگ نہیں کراؤ, اس کو اسکرٹس پہناؤ, اس کو فراکس پہناؤ, اس کو جو لڑکوں والی جو نا شرٹ ہو گئی اور یہ پینٹس ہوتا ہے نا, کبھی کبھار بچے مائیں پہناتی ہیں, لڑکوں کے کپڑے بالکل پہناتی. تو انہوں نے مجھے وہ تھی جو اس سائیکالوجی پہ اور اس کے اوپر کام کری, اور بہت بڑا نام ہے اس وقت پاکستان کا وہ. انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں. پھر اسی طرح سے ایک دن میں کسی جیپنیز پارلر گئی ہوئی تھی, اور میری بیٹی میرے ساتھ تھی, ناٹ ایگزیکٹ, اس جیپنیز عورت نے بھی مجھے ایگزیکٹلی یہی بات کی. تو میں یہ لاجک مجھے تو سمجھ آ گئی, میں چاہتی ہوں آپ عوام کو سمجھائیں. میری فیملی میں ایک لڑکی ہے, وہ کچھ اس طرح سے سلسلہ ہے کہ 2 بیٹے ہوئے, پھر 4 بیٹیاں ہو گئیں. تو انہیں بہت زیادہ پریشر پڑا کہ میری بیٹیاں بہت ساری ہوگی. اللہ نے پھر ان 4 بیٹیوں کے بعد انہیں 2 بیٹے اور دیے. تو انہوں نے 3 بیٹیوں کو بیٹیوں کی طرح پالا, اور جو چوتھی بیٹی تھی وہ بھائیوں کے ساتھ ملا دی. تو اس کا نام بھائیو پڑ گیا. وہ پھر بھائیو ہو گئی, اور پھر وہ اتنی خوبصورت لڑکی, ساری اس کو گھرداری آتی ہے, لیکن وہ جو بھائیو تھی نا, آج تک اس کی شادی نہیں ہوئی. وجہ کہ وہ پھر اپنے آپ کو لڑکوں کی طرح رکھتی تھی, بھائیوں کے ساتھ کرکٹ کھیلنا, پورے محلے میں اس کی بڑی دہشت تھی. اس کے نام سے لوگ ڈرا کرتے تھے, بھائیوں کو کوئی کچھ کہتا تھا تو بھائیو جا کے میں پٹائی کر دیا کرتی تھی. تو آپ نے, وہ تھی تو ایک انتہائی پیاری حسین لڑکی. ماں باپ نے اس کی پرسنالٹی شیٹڈ کر دی. ماں باپ کو یہ پتہ نہیں چلا, ماں باپ سے ہو گئی پیار میں, انہیں نہیں, بیٹیوں کے پریشر میں کہ 4 بیٹیاں ساتھ ہیں, تو چوتھی بیٹی کو بیٹا بنا دیا. وہ جو 4 بیٹیاں ساتھ ہوئی, وہ ان کے ساتھ رکھ کے وہ بیٹا. تو شاید انہیں اس وقت جو ہے ایک مناسب لگی ہوگی بات. محبت پیار سب اپنی جگہ تھا, لا علمی, کم علمی, یا محسوس ہی نہیں کیا, یا وہ عورت جو اتنے سارے کاموں میں لگی ہوئی ہے, جس کے ماشاءاللہ اتنی ساری اولادیں ہیں, تو پھر وہ انہی میں مصروف ہے. اس کو اندازہ نہیں ہوا کہ سائیکی کیا ہوتی ہے لڑکی کی. وہ بھائیو انتہائی حسین, انتہائی خوبصورت. اس بارے میں ہمارے لوگوں کو ضرور بتائیں کہ لڑکی کو لڑکی ہی کی جگہ پہ رکھیں, اور یہ نہیں کہ شوق بھی نہیں ہوتا. کبھی آپ دیکھیں, جب بڑے ہو جاتے ہیں نا, تو لڑکی کی جینز الگ ہوتی ہے, لڑکے کی جینز الگ ہوتی ہے, لڑکی کی کالر شرٹ جو ہوتی ہے وہ الگ ہوتی ہے, لڑکے کی کالر شرٹ الگ ہوتی ہے. جو لیول وہ جو ہم یہ تو بچوں کو آ ہی جاتا ہے, لیکن جو ایک عام لوگ ہوتے ہیں نا, ان کو یہ سب چیزیں پتہ نہیں ہوتی. لڑکی جو ہے نا, بس وہ پیدا ہوتے ہی ماں ہوتی ہے. خدا کے لیے اس کی ممتا کو, اس کی رحم دلی کو ختم نہ کریں. لڑکا پیدا ہوتا ہے, وہ پیدا ہوتے ہی سربراہ ہوتا ہے. اس کے اندر وہ صلاحیت رہنے دیں, اس کے اندر یہ صلاحیت رہنے دیں. دونوں کو ایک دوسرے کی عزت کرنا سکھائیں, تاکہ ایک کمپلیٹ معاشرہ بن جائے. ہمیں جو چیز اللہ نے عطا کی, اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ ہر گھر میں یا بیٹا دینا یا بیٹی دینا, کچھ اور ہے تو بھی اللہ تیری رضا ہے, ہم اس میں راضی ہیں. لیکن اگر ان میں سے کوئی چیز ہے تو بہت مکمل ہے. اور خدا کے لیے میرے معاشرے میں اب لڑکے نہیں, میرے معاشرے کی لڑکیاں بھی بگڑ رہی ہیں, کیونکہ آپ نے نم کر دیا معاشرے کو. بالکل. عالیہ بھابی, ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا. میں آخری 10 سیکنڈ سے آپ کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گی, آپ کو کیا لگتا ہے جو بات ہوئی ہماری؟ دیکھیں, اوورآل میں یہی بات کروں گا آج کے دن کے حساب سے کہ دیکھیں, ڈیلی چلڈرن ڈے ہے. وہ ماں کو پتا ہے کہ 24 گھنٹے چلڈرن کا ٹائم ہوتا ہے, اور پیرنٹس کو پتا ہے ہمارے بچے ہمارے ملک کا معمار ہیں, اور اسی سے تعمیر ہوگی. ہمیں اس جنریشن کی ایسی پرورش کرنی ہے. پرورش میں جو تربیت کا ایلیمنٹ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. جیسے کہ بہت سے, جیسے بھی لاسٹ میں جو 2-4 جملے ہیں, اس کا بھی تعلق تربیت سے ہی ہے. جس کا جو رول ہے, اگر لڑکی ہے, ماں کا رول بنانا ہے, تو ماں کا رول شروع
शुरू से ही इब्तदा से होगा। बिल्कुल। तो लिहाजा तरबियत पे अल्टीमेटली तवज्जो बात यही आ दीजिए। गई ना कि माँ बाप को बड़े अवेयर होने का ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अख्तर साहब, और बहुत शुक्रिया आलिया भाभी, आप यहाँ पे मौजूद हैं। लेकिन अपने नाज़रीन को ये मैं बताते चलूँ कि जो बेसिकली जैसे कि अख्तर साहब ने बात की कि सिर्फ एक दिन है जो चिल्ड्रंस डे, लेकिन हम यहाँ निशानदेही क्यों कराते हैं? क्योंकि जब हम फ्लॉज ऊपर ज़्यादा आ जाते हैं तो चाहे एक ही दिन मनाएं, उसमें कम से कम वो फ्लॉज ज़रूर बताएं जहाँ पे जिसकी वजह से ये मुसीबतें आ रही हैं। तो अल्लाह के वास्ते ये दिन मनाने का मकसद ये नहीं है कि सारे दिन बच्चों के नहीं होते या सारे दिन माओं के नहीं होते, सारे दिन होते हैं, लेकिन एक दिन बताने का ज़रूर होता है कि कहाँ पे कुछ ऊंच नीच हो रही है। तो बी केयरफुल फॉर दिस। थैंक यू सो मच, और कल आपसे फिर मुलाकात होगी न्यूज़ कैफ़े में। मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। मैं हूँ उज़्मा एजाज खान। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।